یہ بہت خوشی کا دن ہے کہ پاک چائنا جو ہماری دوستی ہے وہ کہتے ہیں کہ اٹ از ہائر دین دا ہملیز ڈیپر دین دی اوشن سویٹر دین دی ہنی اینڈ اسٹرانگر دین اسٹیل اٹ از ابھی ایک نئی اس کو وہ دی گئی ہے کہ آئرن برادرز تو یہ جو ہماری دوستی ہے 70 سال پرانی اور دن بہ دن اس کو تقویت مل رہی ہے دن بہ دن یہ مضبوط ہو رہی ہے اور انشاءاللہ آگے اسی طریقے سے یہ جائے گی